बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज मैं आपके लिए बहुत ही बेहतरीन किस्म का मटन पुलाव, अफ़गानी पुलाव जो है वो लेकर आई हूँ। इसको बनाना बहुत ही आसान है और इसको बनाने के लिए हमें जिन चीज़ों की ज़रूरत है, ये मेरे पास गोश्त है जो कि हड्डी वाला है। इसको आपने अच्छी तरह से गलाने के लिए वॉश कर लेना है, धो लेना है। थोड़े से इसके अंदर चर्बी भी मौजूद है। अफ़गानी जो है पुलाव बनते हैं उनमें नॉर्मली हड्डी वाला गोश्त जो है वो बड़े पीसीस डाले जाते हैं ताकि अच्छी तरह से इनकी यखनी निकल आए। अब ये हमने एक प्रेशर कुकर ले लिया है और इसके अंदर मैं ये गोश्त सारा जो है इसको शामिल करने लगी हूँ। गोश्त के साथ आपको हड्डियाँ भी नज़र आ रही हैं जो कि यखनी में हमारे बहुत ही काम आएंगी। इस तरह के मोटे गुट या हड्डियाँ जो होती हैं इनसे बहुत अच्छा फ्लेवर आता है यखनी का। तो गोश्त सारा हमने ऐड कर दिया है। गोश्त की जब अच्छी तरह से गल जाएगा तो मैं हड्डियाँ अलहदा कर दूंगी और गोश्त के छोटे छोटे टुकड़े कर लूँगी। तो गोश्त के साथ इसके अंदर अब मैं शामिल कर रही हूँ प्याज, तकरीबन 2 दरमियाने साइज़ के, और इनको मोटा मोटा काट लिया है मैंने। इसके साथ साथ लहसुन अदरक है मेरे पास, ये 2-2 चम्मच जितना, तो ये हमें इसमें शामिल कर देंगे। और बादिया खताई है, ये गरम मसाला है साबुत मेरे पास, इसमें 8-10 लौंगे थी, 2 चम्मच काली मिर्च थी, एक बादिया खताई है, एक दालचीनी का टुकड़ा है जो कि मैं इसमें शामिल कर रही हूँ। मैंने इसमें नमक ऐड नहीं किया यखनी में, नमक जो है ये हम बाद में ऐड करेंगे। अब इसमें तकरीबन 3 गिलास पानी डाल के तो इसको पकने देंगे। 10 मिनट से 15 मिनट हो गए हैं तो ये हमारा अच्छी तरह से गोश्त जो है अल्हम्दुलिल्लाह अब गल चुका है। तो मैं इसको वेट उठा के इसको निकालती हूँ। ये देखें, मैंने इसको थोड़ा सा ठंडा कर लिया ताकि मैं आपको दिखा सकूं कि गोश्त हमारा कितना अच्छा हो गया है। इसमें थोड़ी थोड़ी चर्बी नज़र आ रही है आपको। तो हमने इसको क्या किया है, यखनी को मैं छान चुकी हूँ और इसमें गोश्त मैंने दोबारा से शामिल कर दिया है। यखनी में से हमने प्याज वगैरह सब कुछ निकाल दिया है और सिर्फ इसमें गोश्त शामिल कर दिया है। हड्डियाँ मैंने अलहदा कर दी हैं, हड्डियाँ मैं निकाल दी थी इसकी। और ये गोश्त के छोटे छोटे से इस तरह से आपने चंक्स बना लेने हैं। अगर आप हड्डी समेत ही बड़े बड़े पीस रहने देना चाहें तो आप कर सकते हैं। कमर्शियल लेवल पे तो ये अच्छी चीज़ लगती है, लेकिन अगर घर में आप बच्चों के लिए बना रहे हैं या फैमिली के लिए तो फिर आप इसके इस तरह छोटे छोटे टुकड़े कर लीजिएगा। अब ये देखें मेरे पास है चावल तकरीबन 1 kg हैं और चावलों को मैंने आधा घंटा भिगो दिया था। चावल हमारे जो हैं डबल स्टीम कायनात के चावल हैं, तो इनको हमने आधा घंटा भिगो के अब मैंने इसका पानी निकाल के इनको एक साइड पे कर दिया है। अब हमने बड़ा एक पैन ले लिया है, इसके अंदर हम कुकिंग ऑयल डालेंगे। तकरीबन ½ कप जितना मैंने कुकिंग ऑयल इसके अंदर शामिल कर दिया है और थोड़े से मैं इसके अंदर अब डालूंगी गरम मसाले। आप इसके साथ ही इसमें सौंफ और ज़ीरा भी शामिल कर देंगे और इनको हल्का सा सौते होने तक आप इनको कुक करेंगे। तो अब ये मैंने गरम मसाले, खड़े गरम मसाले, ये बादियाँ खताई के फूल हैं टूटे हुए, ये शामिल कर दिए हैं। दालचीनी के टुकड़े हैं थोड़े से, वो मैंने इसमें डाल दिए हैं। और ये सौंफ है 1 टेबलस्पून जो मैं इसमें शामिल कर रही हूँ। और इसके साथ साथ इसके अंदर ज़ीरा और सूखा धनिया कुटा हुआ मैं इसमें शामिल कर दूँगी। ज़ीरा भी हमने 1 टेबलस्पून ही ऐड करना है और सूखा धनिया भी 1 टेबलस्पून ही ऐड किया है। तीनों चीज़ों को आपने मतलब इक्वल क्वांटिटी में डाल देना है। गरम मसाला भी हस्बे ज़रूरत मुनासिब सा डालिएगा, तो इसके साथ इसमें फ्लेवर और अच्छा आ जाएगा। ये काली मिर्चें तकरीबन मेरे पास 8 से 10 थी और लौंगे हैं 8-10, ये मैंने इसमें शामिल करके इसको हल्का सा हम सौते करेंगे। बिल्कुल मीडियम फ्लेम पे मैं इसको हल्का सा कुक कर रही हूँ ताकि इनकी खुशबू निकल आए। अब थोड़ा सा जो ही ये सौते होता है तो इसके अंदर हम लहसुन अदरक, कुटा हुआ लहसुन अदरक जो है वो इसके अंदर शामिल करेंगे। तो अब इसको हमने हल्का सा सौते कर लिया है। ये वाला पुलाव जो है यखनी का पुलाव अफ़गानी बहुत ही बेहतरीन बनता है और इसमें बिल्कुल थोड़ी सी मामूली सी चीज़ें शामिल होती हैं, बस आपने ज़्यादा चीज़ें नहीं शामिल करनी होती। ना इसमें लाल मिर्च जाती है और ना ही इसके अंदर कोई टमाटर या दही वगैरह ऐड होता है। सिंपल पुलाव है ये, बहुत आसानी से बन जाता है। लहसुन अदरक कुटा हुआ मैंने अब डाल के तो आंच जो है वो थोड़ी सी तेज़ कर दी। अब ये 1 कप मैंने कीमा लिया है बीफ का और इसको मशीन से निकाला हुआ है ताकि फटाफट से हमारी पुलाव की यखनी तैयार हो जाए। तो ये 2 हमने हरी मिर्चें शामिल कर दी और कीमा जो है इसको भी हम अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। कीमा ऑप्शनल है, मैं जब भी यखनी पुलाव बनाती हूँ छोटे छोटे से गोश्त के पीस कर देती हूँ और इसमें कीमा शामिल कर देती हूँ। जब आप इसको भूनते हैं और जब आप इसका पुलाव खाते हैं, यकीन जाने आपको
ایک ایک نوالے میں گوشت کا فلیور اور گوشت کی بوٹی جو ہے وہ ضرور ملتی ہے۔ تو یہ اگر آپ بھی شامل کرنا چاہیں تو آپ کو بھی انشاءاللہ اس کا بہت ہی اچھا مزہ آئے گا۔ تو اب میں ساتھ ہی اس کے اندر گوشت بھی شامل کرنے لگی ہوں۔ یہ دیکھیں، گوشت آپ نے اس طرح سے نکال دینا ہے۔ گوشت میں تھوڑی تھوڑی چربی ہے لیکن کوئی بات نہیں، جب ہم اس کو پکائیں گے تو یہ اس کے اندر اس کا ٹیسٹ بہت اچھا آئے گا۔ اب اس کو آپ نے بھوننا ہے، اتنا بھوننا ہے کہ یہ کلر چینج ہو جائے اس کا، اور قیمہ بھی جو ہے وہ بھی اچھی طرح سے ہمارا بھون جائے۔ تو اب میڈیم ٹو ہائی فلیم میں نے کیا ہوا ہے، اور اس کو گوشت کو ہم اچھی طرح سے بھون کے آپ کے پاس آتے ہیں دوبارہ۔ تقریباً 5 منٹ ہو گئے ہیں، اس کو ہم نے بھون لیا ہے۔ یہ دیکھیں کتنا خوبصورت الحمدللہ اس کا کلر آ گیا، گوشت کا بھی اور قیمہ بھی ہمارا بہت اچھی طرح بھن گیا ہے۔ اب اس کے اندر ڈال رہی ہوں دوبارہ سے میں ایک سوکھا دھنیا کا چمچ، کٹا ہوا سوکھا دھنیا اور زیرہ ایک چمچ ڈال دیا میں نے، اور بریانی مسالہ، کسی بھی پلاؤ مسالہ یا بریانی مسالہ کسی بھی برانڈ کا 1 چمچ ڈال دیں خوشبو اور ذائقے کے لیے۔ یہ میری اپنی مطلب ٹپ ہے جو میں ڈالتی ہوں۔ گرم مسالہ ہے 1 چمچ جتنا، ان سے خوشبو اور ٹیسٹ بہت اچھا آ جائے گا انشاءاللہ سے جب ہم اس کو بنائیں گے۔ اب یہ براؤن کیا ہوا میرے پاس پیاز ہے، تقریباً ایک پیاز ہے، اس کو ہم نے براؤن کیا ہوا جو میں نے اس میں ایڈ کر دیا ہے۔ اگر براؤن پیاز نہیں ہے آپ کے پاس تو آپ نے سب سے پہلے پیاز کو براؤن کرنا ہے، پھر اس میں قیمہ بھون لینا ہے، گرم مسالہ ڈال دینا ہے، پھر گوشت کو بھون لینا ہے اور لہسن ادرک وغیرہ ڈال کے، تو پھر آپ نے باقی یہ سارا جو ہے اس طرح سے گوشت کی بھنائی کر کے یخنی شامل کرنی ہے۔ میرے پاس پیاز براؤن تھا اس لیے میں نے ڈائریکٹ ڈال دیا۔ اب تقریباً 2.5 کپ یخنی ہے ہمارے پاس بچی ہوئی، اس کو ہم کور کر کے ابالا آنے دیں گے۔ یخنی کے اندر آپ نے نمک نہیں ڈالا ابھی تک، تو نمک جو ہے وہ اب ہم اس کے اندر شامل کر رہے ہیں۔ نمک جو ہے وہ آپ اپنے ٹیسٹ کے حساب سے ڈال دیجئے گا جتنا آپ نے اس کے اندر ایڈ کرنا ہے۔ میں تقریباً اس کے اندر 3 ٹیبل سپون نمک ایڈ کر رہی ہوں، اور کیونکہ میں نے پہلے نمک نہیں شامل کیا تھا تو میں نے اب اس کے اندر 3 بڑے چمچ نمک ایڈ کیا ہے۔ اس کے علاوہ بھی جب چاول میں شامل کروں گی تو اس وقت بھی اس میں ٹیسٹ کر کے نمک کو مزید ایڈ کر دوں گی۔ اب آپ نے اس کو پکنے دینا ہے اچھی طرح سے۔ یہ چکن کیوب ہے میرے پاس 1 عدد، اس کو ہم اس کے اندر شامل کر دیں گے، اس سے بھی اس کا ٹیسٹ اور ہی بہترین اور شاندار ہو جائے گا۔ اور نمک جو ہے وہ اس کی بھی اگر کوئی کمی بیشی ہے وہ بھی انشاءاللہ پوری ہو جائے گی۔ اب اس کو بوائل آنے تک پکنے دینا ہے۔ یہ دیکھیں الحمدللہ اس کا بہت ہی اچھا اس کا بوائل آ گیا ہے، اور یخنی کی اتنی بہترین الحمدللہ خوشبو آ رہی ہے میں آپ کو بتا نہیں سکتی۔ اب آپ اس میں ڈالیں گے چاول۔ چاول آپ نے اچھی کوالٹی کے ہمیشہ سے لینے ہیں جو اس کے اندر آپ نے ایڈ کرنے ہیں۔ اگر آپ سیلا چاول ڈالنا چاہیں تو سیلا چاول کو 2 گھنٹے بھگو کے پھر آپ نے اس میں ایڈ کرنا ہے۔ تو چاول اچھی طرح سے یہ دیکھیں میں نے اس میں ڈال دیے ہیں۔ ہم نے آدھا گھنٹہ چاولوں کو بھگویا تھا جو کہ میں نے اس میں شامل کیے ہیں۔ تھوڑا سا بس اس کو آپ نے ہلا دینا ہے، اور جب اس پوائنٹ پہ بھی آپ نے اگر نمک چیک کرنا ہے تو آپ نے لازمی دیکھ لینا ہے کہ نمک کی اس میں کوئی کمی بیشی ہے تو اس کو دور کر لیجئے گا۔ چاولوں کی مقدار کے حساب سے ہی میں نے تقریباً اس میں 1 انچ اونچا جو ہے پانی رکھا ہے۔ میں اس طرح ناپ کے اس میں پانی ایڈ کرتی ہوں، اندازے سے پانی ایڈ کرتی ہوں، لیکن اگر آپ ڈالنا چاہیں، اگر 3 گلاس چاول ہیں تو 3 گلاس ہی پانی ڈالیے گا۔ اب یہ دیکھیں ہائی فلیم پہ ہمارا یہ چاول جو ہیں الحمدللہ دیکھیں کتنے ماشاءاللہ لمبے ہو رہے ہیں، اور یخنی جو ہے اس کے اندر جذب ہو رہی ہے، اور قیمے کی وجہ سے آپ کو ایسے لگ رہا ہے جیسے پتہ نہیں کتنا زیادہ گوشت اس میں ڈالا ہے، لیکن حالانکہ گوشت بھی نارمل ڈالا ہے اور اس کے اندر ہڈیاں بھی نکال دی ہیں، صرف گوشت ہی ہے۔ اب یہ فوائل پیپر لے لیں گے یا آپ کے پاس کچن ٹاول، کچن نیپکن ہے تو وہ ڈال کے اب اس کو آپ نے دم لگا دینا ہے۔ دم لگانے کے لیے آپ نے پہلے ابھی یہ ہائی فلیم رکھیں گے اس کی 5 منٹ۔ ہائی فلیم پہ آپ نے اس کو 5 منٹ رکھنا ہے، اور نیچے آپ نے اس کے رکھ دینا ہے توا، کیونکہ نیچے لگنے کا اگر آپ کا ہوگا مسئلہ تو آپ نے اس وجہ سے توا ضرور رکھنا ہے۔ اور 5 منٹ کے بعد ہم 15 منٹ کے لیے اس کو سلو فلیم پہ رکھ دیں گے۔ میں نے اس کے نیچے توا رکھ کے تو 5 منٹ ہائی فلیم کر دیا تھا، اس کے بعد ہم نے 15 منٹ اس کو سلو فلیم پہ رکھا۔ ماشاءاللہ سے یہ دیکھیں کتنے خوبصورت ہمارا یخنی پلاؤ جو ہے، بہترین سا افغانی یخنی پلاؤ تیار ہو گیا ہے۔ مٹن یخنی پلاؤ، اور اس کو آپ بیف سے بنا لیں، چکن سے بنا لیں، جس سے بھی بنانا چاہیں، پروسیجر سیم یہی ہے اور بہت آسان ہے۔ دیکھیں تھوڑے سے مسالوں کے ساتھ آپ نے کتنا شاندار یہ یخنی پلاؤ جو ہے وہ تیار کر لیا ہے۔ تو
مجھے امید ہے آپ کو یہ آج کی ریسیپی ضرور پسند آئے گی۔ اس کو آپ کسی بھی موقع پہ بنا سکتے ہیں۔ چاول دیکھیں، ایک ایک چاول آپ کو کھلا کھلا اس لیے نظر آ رہا ہے کہ ہم نے چاولوں میں پانی کی مقدار اور مسالوں کی مقدار بالکل تھوڑی سی ڈالی ہے۔ تو اس کو آپ نے ضرور ٹرائی کرنا ہے اور کمنٹ باکس میں مجھے ضرور بتانا ہے کہ آج آپ کو یہ ریسیپی کیسی لگی۔ انشاءاللہ عید آنے والی ہے، تو عید کے سلسلے میں بھی بہت سی ریسیپیز انشاءاللہ میں آپ کے لیے لے کے آ رہی ہوں۔ تو آپ نے ہمارے چینل کو ضرور سبسکرائب کرنا ہے، بیل آئیکن کو ضرور دبانا ہے تاکہ ہمارے نوٹیفیکیشن آپ کو ٹائم پہ ملتے جائیں۔ تو یہ اتنا خوشبودار ذائقے دار پلاؤ ضرور ٹرائی کیجیے گا۔ اللہ حافظ۔